बेटियों का नसीब चांद से ज्यादा रोशन होगा। माँ बाप हर रोज कुरान की ये एक सूरत पढ़ लें, घर में रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी, हर तरफ आपकी हाँ में हाँ और ना में ना होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, कुरान पाक की ये सूरत मुबारक इंसान का नसीब खोलने की चाबी है। खास तौर से अगर ये सूरत ऐसी बहनें और बेटियां पढ़ती हैं कि जिनके अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे, ये जो अपने घरों में खुश नहीं हैं, उन्हें ऐसा वजीफा बताने वाला हूँ जो दिनों में इनके नसीब खोल देगा। उनके लिए अच्छे से अच्छे रिश्तों की बारिश होने लगेगी, उनकी जिंदगी के तमाम मामलात की चाबी उनके हाथ में आ जाएगी और फिर वो अपनी जिंदगी के हर मामले को जिस अंदाज से चाहें, जिस तरह चाहें, अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक हैंडल कर लें। अगर गैर शादीशुदा हैं तो लोग दीवानों की तरह रिश्ते लेकर आपके पीछे पीछे होंगे और आपके एक हाँ के मुंतजिर होंगे। लेकिन अगर मेरी ऐसी माएं और मेरी बहनें ये सूरत मुबारक पढ़ें जो कि शादीशुदा हैं, तो इस वजीफे की बरकत से उनके शोहर, बच्चे और ससुराल वाले उनके पीछे पीछे होंगे, उनको पूरे खानदान वाले अपनी पलकों पर बिठाकर रखेंगे और इनकी हाँ में सबकी हाँ होगी और ना में ना होगी। गोया जिंदगी के तमाम मामलात की दौड़ इनके हाथ में होगी। जिस अंदाज में चाहेंगी जिंदगी बसर कर पाएंगी। अलगर्ज ये वजीफा जो भी मेरी बहन या बेटी करेगी उसका नसीब चांद की तरह रोशन और मुनव्वर हो जाएगा। और अगर आप इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लें तो हर रोज नसीब वाले चांद की चांदनी बढ़ती ही चली जाएगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। प्यारे नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप सब ये बात बखूबी जानते हैं कि आजकल तकरीबन सभी माँ बाप अपने बच्चों और खास तौर पर बच्चियों यानी अपनी बेटियों के नसीब को लेकर बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। सबसे बड़ी परेशानी वाली बात यह है कि इनका मुनासिब और माकूल रिश्ता नहीं मिलता और अगर कहीं रिश्ता हो भी जाता है तो यही खटका लगा रहता है कि उसकी जिंदगी में आने वाला मर्द कैसा होगा, नए लोग जो बेटी की जिंदगी में शामिल होने वाले हैं वो किस तरह के होंगे, यानी उनका ससुराल कैसा होगा। इस तरह की हजारों किस्म की परेशानियों ने माँ बाप को घेरा होता है। प्यारे नाज़रीन, आज मैं आपको जो वजीफा बताने वाला हूँ इसे अगर आप अपनी जिंदगी का मामूल बना लेते हैं तो यकीन कीजिए अगर आपकी 9 या 10 बेटियां भी हों तो उस वजीफे की बरकत से वो सब के सब अच्छे और बेहतरीन घरों में ब्याही जाएंगी। बड़े से बड़े खानदान आपके पीछे पीछे होंगे और आपकी तमाम बेटियां कब ब्याही जाएंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। यानी आपको किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। अल्लाह ऐसे असबाब मुहैया फरमाएगा, आपके तमाम मामलात खुद ब खुद हल हो जाएंगे, हल होते ही चले जाएंगे। प्यारे नाज़रीन इकराम, वजीफा यह है कि कुरान के इस बाबरकत सूरत मुबारक को एक मरतबा हर रोज पढ़ना है और इस सूरत की तिलावत के लिए मखसूस वक्त का तयन भी नहीं है, लिहाजा दिन के जिस हिस्से में भी मौका मिले पढ़ लिए जाए। लेकिन अगर इस सूरत मुबारक को नमाज फजर के बाद पढ़ सके तो ज्यादा बाइस बरकत व आफियत होगा, वरना पूरे दिन भर में किसी भी नमाज के बाद एक मरतबा जरूर कुरान पाक की ये सूरत पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि एक हदीस में है कि जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाती है शैतान वहां 3 दिन तक नहीं आता। और जब पढ़ी जाए तो जिस कदर सहूलत हो, यानी एक मजलिस या मुतअद्दिद मजालिस में पढ़ना दुरुस्त है। इस सूरत मुबारक का पढ़ना बाइस बरकत और सवाब है। अहादीस मुबारक में इसकी बड़ी अजमत और फजीलत मज़कूर है। चनाचा हदीस मुबारक में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान की ये सूरत पढ़ा करो क्योंकि इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत और बदनसीबी है और अहले बातिल इस पर काबू नहीं पा सकते। इमाम कुर्तुबी ने हजरत मुआज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया है, इस जगह अहले बातिल से मुराद जादूगर है। मुराद ये है कि इस सूरत को पढ़ने वाले पर किसी किस्म का जादू न चलेगा। निज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाए शैतान वहां से भाग जाता है। हसद और बदनसीबी से मुराद ये है ऐसे लोगों के नसीब के ताले बंद ही रहते हैं जो इस सूरत मुबारक को पढ़ते नहीं हैं। लिहाजा इस सूरत मुबारक को हर रोज पढ़ने से नसीब के बंद ताले भी खुल जाते हैं। एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरत मुबारक सनामुल कुरान और ज़ुर्रतुल कुरान है। सनाम और ज़ुर्रत हर चीज के आला अफजल हिस्से को कहा जाता है। उसकी हर आयत के नज़ूल के वक्त 80 फरिश्ते उसके जनूब में नाजिल हुए। प्यारे नाज़रीन, जान लीजिए कि ये सूरत मुबारक कुरान करीम में एक बेशबहा खजाना है और बुजुर्गान दीन ने सूरत मुबारक को इंसान का नसीब चमकाने की चाबी करार दिया है। जैसे जैसे आप इस सूरत मुबारक को पढ़ते जाएंगे आपके बदनसीब के ताले खुलते ही चले जाएंगे। उसके साथ ही हम आपको रिस्क का एक अमल भी बताएंगे। इस वजीफे को करने के बाद मेरा रब आपकी खाली झोलियों को भर देगा, मेरा रब आपकी तकदीर बदल देगा, आपकी किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे। जो अपनी परेशानियां सुनाते हैं कि हम तो बहुत ज्यादा परेशान हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान के ऊपर ग्राहक नहीं है, हमारे पास पैसे तो आते हैं लेकिन पता ही नहीं चलता, पैसे ऐसे ही खत्म हो जाते हैं, बड़ी परेशानी है, बड़ी बेबरकती है। कुछ मेरी बहनें भी हमें कहती हैं कि हमारे घर के अंदर बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज्यादा फसाद होते हैं, हमारे घरों में बहुत ज्यादा बीमारियां हैं, रिज्क की तंगी है, हमारे सर पर बहुत ज्यादा कर्जा है जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमारे घर के अंदर तो एक वक्त का खाना पकता, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहां से लेकर आए। जिन घरों के अंदर मियां बीवी के आपस में लड़ाई होती है उनकी आपस में बनती नहीं है। आज सब काम छोड़कर इस अमल को पढ़ लेना। अगर आपको किसी वजीफे से कभी कोई फायदा नहीं हुआ, आपने सब अमल
अमल कर लिए हैं, आपको कभी दौलत नहीं मिली, आपकी परेशानी खत्म नहीं हुई, आज इस अमल को कर लेना, आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। जो अभी तक आपकी हाजत पूरी नहीं हुई, आज इस अमल को करने के बाद बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। ये अमल आज आपकी तकदीर को बदल कर रख देगा। इस अमल को करने के बाद आज अल्लाह ताला से जितनी दौलत मांगनी हो मांग लेना, आज जो मांगना हो मांग लेना, 100 करोड़ 200 करोड़ 300 करोड़ जितनी दौलत मेरे रब से मांगोगे इस अमल को करने के बाद मेरा रब गैब से अता करेगा। माला माल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप वाकई अपनी जिंदगी में खुशहाली चाहते हैं, गरीबी वाली जिंदगी से परेशान हैं, अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं, अपनी परेशानी वाली गरीबी वाली जिंदगी को बदलना चाहते हैं, माला माल होना चाहते हैं, तो आज 5 मिनट का टाइम निकाल कर इस वीडियो को आखिर तक देख लेना। अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना कि किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है। आज सब काम छोड़कर इस वजीफे को अच्छी तरह से समझ लेना, फिर आपको माला माल होने से, करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गलतियां बताने लगा हूं, कुछ वजूहात बताने लगा हूं जो आपके घरों में होती हैं, आपको पता भी नहीं चलता। इन गलतियों की वजह से आपके घर के अंदर परेशानी ही परेशानी आ जाती है, बीमारियां ही बीमारियां आ जाती हैं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े आम हो जाते हैं, रिज्क की तंगी हो जाती है, बेबरकती हो जाती है, रिज्क के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। अगर आप वो गलती आप अपने घर के अंदर करते हैं, आज के बाद उन गलतियों की कभी मत करना। और मैं आपको 3 ऐसे काम बताने वाला हूं जो आपने आज अपने घर में लाजमी कर लेने हैं। अब जो घर के अंदर परेशानियां हैं हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। अब जो घर के अंदर रिज्क की तंगी है, बीमारी है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला मसाइल है, इंशाअल्लाह ताला फौरन हल हो जाएगा। कुछ लोग यकीन नहीं रखते, वो कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिलेगा, वो कहते हैं कि हमारी तो कभी किस्मत नहीं बदलेगी, हमारे तो कभी दिन नहीं बदलेंगे, हम तो ऐसे ही गरीब ही रहेंगे। नाज़रीन, जिंदगी में कभी भी उम्मीद मत हारें, हमेशा अल्लाह ताला की जात पर यकीन रखा करें। अल्लाह ताला की जात पर यकीन रखते हुए आज इस अमल को करना है कि वो मेरे हालात एक ना एक दिन जरूर बदलेगा, मेरी जरूर किस्मत बदलेगा। अल्लाह ताला की जात पर यकीन रखा करें। आप लोग यकीन नहीं रखते, इसीलिए तो आपका अमल काम नहीं करता, इसीलिए तो आपका वजीफा काम नहीं करता। आज जो अमल बताने वाला हूं इसको पूरे यकीन के साथ कर लेना, फिर आप खुद अपनी आंखों से मौजज़ा देखेंगे कि आपके घर में दौलत ही दौलत आ जाएगी, दौलत का ढेर लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज होता हो। हमने सब अमल कर लिए हैं, सब वजीफे कर लिए हैं, हमसे अब इंतजार नहीं होता, हमारी परेशानियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, रिज़्क की तंगी तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचा, हमें कोई ऐसा अमल बताइए जो हम इस दिन करें और इसी दिन अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लें। तो नाज़रीन, आज के बाद मायूसी को बिल्कुल छोड़ दो, इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई हैं, आखिरकार वो वजीफा आज मुझे मिल ही गया है जिसका असर बहुत तेज होता है। अब आपको महीनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आज मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेंगे, अमल खत्म होने से पहले पहले ही अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लेना कि आपकी हर तरह की परेशानियां खत्म हो जाएंगी, घर के अंदर आपके आसपास दौलत ही दौलत आ जाएगी। कुछ लोग हमसे ये भी शिकवा करते हैं कि वजीफा तो हम सही करते हैं, जैसे आप बताते हैं वैसे ही वजीफा करते हैं, लेकिन हमारा तो कभी काम नहीं हुआ, हमें तो कभी दौलत नहीं मिली। आप जरूर कुछ गलतियां करते होंगे जो मैं आपको वजीफा बताने से पहले पहले बताने लगा हूं। अगर आप वजीफा करते वक्त ये गलतियां करते हैं तो आज के बाद इस वजीफे के अंदर भी आपने इन गलतियों को कभी नहीं करना। और मैं आपको वजीफा करने का सही तरीका भी बता देता हूं, क्योंकि अगर आपको वजीफे का पता चल गया, वजीफा करने का सही तरीका ना पता चला, किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है, जब आपको सही तरीके का ही ना पता चला तो फिर आपको फायदा नहीं होगा। कि आज अच्छे तरीके से इस वीडियो को आखिर तक देखकर अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना। नाज़रीन, अब मैं आपको वो गलतियां बताने लगा हूं जो आप वजीफा करते वक्त जरूर करते होंगे। सबसे बड़ी गलती क्या होती है, आप लोग वुजू भी नहीं करते, नमाज भी नहीं पढ़ते, कुरान पाक की तिलावत भी नहीं करते। मैं अपनी हर वीडियो के अंदर ये बात कहता हूं कि कोई भी अमल, कोई भी वजीफा नमाज के बगैर नहीं होता, नमाज के बगैर कुछ भी नहीं होता, कोई भी वजीफा काम नहीं करता। एक गलती तो आपकी यह है कि आप लोग नमाज पढ़ने के बगैर ही वजीफा करना शुरू कर देते हैं। दूसरी गलती यह है कि सबसे बड़ी गलती है कि जब आप वजीफा करना शुरू करते हैं, जो आपके आसपास होता है उसके साथ बातें भी करते रहते हैं, उसको बता भी देते हैं कि मैं ये अमल कर रहा हूं, इस काम के लिए कर रहा हूं, इसलिए आपका अमल मुकम्मल काम नहीं करता, आपका वजीफा टूट जाता है। आज के बाद इन गलतियों को कभी मत करना। वजीफा करने का सही तरीका यह होता है, आपने अब वजू किया, वजू करने के बाद नमाज पढ़ ली, जब आप नमाज पढ़ लें अब उस जगह पर जाकर बैठना है जहां आपको लगता हो कि उधर मेरे आसपास कोई नहीं आएगा। जब आपके आसपास कोई नहीं आएगा तो फिर आपकी तवज्जो अपने वजीफे की तरफ होगी। अब आपने वजीफा शुरू करना है, फिर वजीफा खत्म होने से पहले पहले ही अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लेना, आपकी खाली झोली उसी वक्त भर जाएगी जब आप बंद कमरे में जाए नमाज के ऊपर बैठ गए। 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। अब मैं आपको वजीफा बताने लगा हूं, कोशिश करनी है कि आज इस वजीफे को अपने पास लिख कर जरूर रखेंगे। आपने सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़नी है। दुरूद शरीफ तो वैसे भी कसरत के साथ पढ़ते रहा करें, चलते फिरते उठते बैठते दुकान पर बैठे हैं, चाहे अपने घर में
بیٹھے ہیں, کہیں سے آ رہے ہیں, کہیں پر جا رہے ہیں, درود شریف کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں. اس سے آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا. اس سے ویسے بھی آپ کو کبھی کوئی پریشانی نہیں آئے گی. آپ کے گھر میں, دکان میں, کاروبار میں برکتیں ہی برکتیں رہیں گی, رحمتیں ہی رحمتیں رہیں گی. اس لیے کوشش کیا کریں کہ درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں, کیونکہ درود شریف کی بہت زیادہ فضیلت اور برکات ہیں. قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے, ترجمہ, بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجتے ہیں. اے ایمان والو, تم بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا کرو اور سلام عرض کیا کرو. جو بانصیب بندہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلامتی جتنی دیر بھیجے گا, وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے ملائکہ کا ہم نوا ہوگا. رحمتیں اور برکتیں اس کا مقدر ہوں گی. ہر قسم کے خوف و غم اور مسائب, پریشانیوں اور گناہوں سے محفوظ رہے گا. جیسے ہی بندہ درود شریف کا ورد کرتا ہے تو وہ فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے, اور جو عمل بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے اس کا اجر بھی بہت جلد مل جاتا ہے. درود و سلام کی فضائل بے حد و حساب. درود پاک کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی برکت سے بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہوتا ہے. ترمذی شریف میں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یعنی قیامت کے روز مجھ سے سب سے قریب یا میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہوگا. ابو داؤد شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یعنی جو بھی مجھے سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ فرما دیتا ہے حتیٰ کہ میں اس کا جواب دیتا ہوں. ترمذی شریف میں حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ, میں آپ پر بہت زیادہ درود شریف پڑھتا ہوں تو کتنا درود شریف مقرر کروں؟ فرمایا جتنا چاہو. میں نے کہا چہارم. فرمایا جتنا چاہو, لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے کہا آدھا. فرمایا جتنا چاہو, لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے عرض کیا 2/3. فرمایا جتنا چاہو, لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے عرض کیا میں سارا درود شریف ہی پڑھوں گا. فرمایا تب تمہارے غموں کو کافی ہوگا اور تمہارے گناہ مٹا دے گا. ترمذی شریف میں حضرت علی المرتضی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, بڑا کنجوس ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود شریف نہ بھیجے. ترمذی شریف میں ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا, دعا آسمان اور زمین کے درمیان ٹھہری رہتی ہے, اس سے کچھ اوپر آسمان کی طرف نہیں چڑھتی جب تک تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف نہ بھیجو. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک درخت پیدا کیا جس کا پھل سیب سے قدرے بڑا, انار سے قدرے چھوٹا, مکھن سے زیادہ نرم, شہد سے عمدہ شیریں, مشک سے زیادہ خوشبو رکھنے والا, شاخ مروارید کی, تنا سونے کا, پتے زبر جد کے, اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھنے والوں کے لیے مختص ہوگا. اس کے علاوہ کوئی اور اسے دیکھ نہ پائے گا. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو مجھ پر درود بھیجتا ہے اس پر فرشتے درود بھیجتے ہیں. خود خدا اپنی شان کے مطابق درود بھیجتا ہے جس کے باعث تمام آسمان اور زمین والے درود بھیجتے ہیں, بلکہ سمندر, درخت, چرند پرند, عرض یہ کہ کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہتی جو درود نہ بھیجتی ہو. سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب کوئی آدمی مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے تو منادی من پکار کر کہتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے بدلے تجھ پر 10 بار رحمتیں بھیجے. آسمان والے یہ سن کر کہتے ہیں, تیرے درود شریف کے بدلے 100 بار تجھ پر رحمت فرمائے. اسی طرح دوسرے آسمان والے, تیسرے آسمان والے 1000 بار, چوتھے آسمان والے 2000, پانچویں آسمان والے 4000, چھٹے آسمان والے 6000, ساتویں آسمان والے 7000 بار درود بھیجتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اسے ثواب عطا کرنا میری ذمہ داری ہے جیسے اس نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجا, اور دل و جان سے اس کی تعظیم و توقیر بجا لایا. مجھ پر حق ہے کہ میں اس کے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک بار محبت کے ساتھ درود شریف پڑھے, اگر وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو 80 سال کے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں. اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے مجھ پر درود شریف پڑھنا تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت کا ذریعہ ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ترجمہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا گناہوں کو دور کر دیتا ہے جیسے پانی پیاس کو دور, کپڑے کو صاف کر دیتا ہے. حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ درود شریف کی برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت زیادہ ہوتی ہے اور دل میں محاسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوتے ہیں, اور قیامت کے دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ مصافحہ فرمائیں گے, اور درود شریف کی برکت سے زیارت, جمال, اراؤ, سرور اور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں نصیب ہوتی ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں
ایک شخص مالدار تھا لیکن اس کا کردار اچھا نہیں تھا. درود پاک سے اسے بڑی محبت تھی, درود پاک سے کبھی غافل نہیں رہتا تھا. جب اس کا آخری وقت آیا تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا اور بہت زیادہ تنگی لاحق ہوئی. اسی حالت میں اس نے ندا دی, اے اللہ کے محبوب, میں تو درود پاک کی کثرت کرتا ہوں. اچانک ایک دم ایک پرندہ آسمان سے نازل ہوا اور اپنے پر اس شخص پر پھیر دیے. فوراً چہرہ نور سے لبریز ہو گیا, کستوری کی خوشبو مہک گئی اور وہ کلمہ پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا. اسی رات کو ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ زمین اور آسمان کے درمیان چل رہا ہے. امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو مومن پریشان کھڑا ہوگا. اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے, جسے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا. اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کون تھے جو اس کا پلڑا پار کر گئے. وہ پوچھے گا, آپ کون ہیں؟ اتنے سخی, اتنے حسین و جمیل, آپ نے مجھ پر کرم فرما کر مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا. اور وہ کیا پرچہ تھا جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوگا, میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پر بھیجا کرتے تھے. اس لیے درود پاک کثرت سے پڑھتے رہا کریں تاکہ دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی مل سکے. اب ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو ناظرین, جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اس کے فوراً بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے فوراً بعد آپ نے پڑھنا ہے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے. جب آیت کریمہ پڑھ لیں, جب آپ یہ بھی پڑھ لیں, آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا نام اور حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام پڑھنا ہے. پھر آپ 33 مرتبہ یا اللہ یا محمد پڑھ لیں. اس کے بعد جو پہلے درود شریف پڑھا تھا وہی درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. پیارے ناظرین اکرام, بیٹیوں کے رشتے کے لیے یہ قرآن پاک کی دوسری سورت مبارکہ ہے. قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت یعنی سورت بقرہ ہے. بے شمار احادیث مبارکہ میں سورت بقرہ کی بہت زیادہ فضیلت بیان فرمائی گئی ہے. میرے تمام مسلمان بھائی اور بہنیں جو اپنا نصیب چاند کی طرح چمکانا چاہتے ہیں تو وہ سورت بقرہ کو روزانہ 1 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں. یقیناً یہ سورت مبارکہ کافی لمبی ہے اور اس کو پڑھنے میں کم سے کم 1 گھنٹہ درکار ہے. لیکن اگر آپ اپنی زندگی کو چمکانا چاہتے ہیں, نہ صرف اپنے نصیب کو بلکہ پورے گھر کے تمام افراد کے نصیب کو بدلنا چاہتے ہیں, تو پھر یہ قربانی دینا ہوگی کہ سورت بقرہ کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں. بہنیں اور بیٹیاں خود پڑھ سکتی ہیں, ماں باپ بھی اپنی اولاد کے لیے پڑھ سکتے ہیں, اور بھائی اپنی بہنوں کے اچھے نصیب اور اچھے رشتوں کے لیے پڑھ سکتے ہیں. صرف چند دن پڑھنے سے ہی اس کے زبردست نتائج آپ کو حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے. نہایت ہی پاورفل سورت مبارکہ ہے. اس کے بہترین نتائج پانے کے لیے اسے ہر روز فجر کی نماز کے بعد پڑھنے کا معمول بنا لیں. لیکن اگر فجر کے بعد آپ کو وقت نہیں مل پاتا تو آپ اپنی مرضی سے کوئی سا بھی وقت مقرر کر لیں اور اس وقت میں یہ سورت مبارکہ پڑھ لیا کریں. اب یہ بھی ضروری نہیں کہ ہر روز ایک ہی وقت پر پڑھنا ہے, روزانہ کا وقت تبدیل کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. یعنی ہر روز جس وقت بھی آپ آسانی سے یہ سورت مبارکہ پڑھ سکیں پڑھ لیں. تو جب آپ اس کا معمول بنا لیں گے تو باہر جا کر رشتے ڈھونڈنے کی ہرگز کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. لوگ خود بخود آپ کے گھر رشتے لے کر آئیں گے اور اچھے سے اچھے رشتے خود بخود آپ کے پاس پہنچنے لگیں گے. اللہ رب العزت ایسے ایسے وسائل مہیا فرمائیں گے کہ آپ لوگ خود حیران رہ جاؤ گے. پیارے ناظرین, اس سورت مبارکہ کو پڑھنے کے ساتھ ہی ساتھ 11 مرتبہ درود شریف بھی لازمی پڑھیں, اور جس بھی مقصد کے لیے پڑھ رہے ہوں اس کے لیے دعا بھی ضرور کریں. یعنی اگر آپ بہن بیٹی یا خود اپنے رشتے کے لیے اس سورت مبارکہ کی تلاوت کر رہے ہیں تو اس کی تلاوت کے بعد اللہ رب العزت کے سامنے عاجزانہ درخواست ضرور پیش کریں. اور اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں جانتا کہ آپ کس مقصد کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں یا یہ سورت مبارکہ پڑھ رہے ہیں, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ خود اللہ کے سامنے دعا کی صورت میں اپنی حاجات پیش کریں اور اللہ کے سامنے دعائیں کریں تاکہ اللہ رب العزت ان دعاؤں کو درجہ قبولیت عطا فرمائے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ تمام بہن بیٹیوں کے نصیب اچھے اور شاندار فرمائے اور انہیں بہتر سے بہترین رشتے عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. اب اسی جگہ بیٹھے رہنا. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ عمل کرتے ہی فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں, اپنے کام کاج میں لگ جاتے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا وقت ہے. اس وظیفے کو کرنے کے بعد رب سے مانگنے کا, اپنی خالی جھولیوں کو بھرنے کا, اپنی تقدیر بدلنے کا اب تو وقت آیا ہے. اسی جگہ بیٹھے بیٹھے اللہ تعالیٰ کی طرف ہاتھ اٹھا لینے ہیں. جو مانگنا ہو پھر میرے رب سے مانگ لینا, میرا رب فوراً عطا کر دے گا. رو رو کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے, رو رو کر اللہ تعالیٰ کو اپنی پریشانیوں اپنے دکھ سنانے ہیں. پھر جو مانگنا ہو, یا اللہ مجھے یہ بیماری کا مسئلہ ہے, بیماری کو دور کر دے, صحت و تندرستی والی زندگی عطا کر دے. یا
اللہ رزق حلال وافر مقدار میں عطا کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگا کرو اس طریقے سے مانگا کرو کہ یا اللہ اپنی رحمت سے عطا کر دے، اپنی شان کے مطابق عطا کر دے۔ جب میرا رب اپنے خزانوں میں سے اپنی رحمت کے مطابق عطا کرتا ہے تو اپنی شان کے مطابق عطا کرتا ہے، تو گھر کے اندر رزق ہی رزق آ جاتا ہے، گھر کے اندر دولت ہی دولت آ جاتی ہے، پھر اتنی دولت آ جائے گی کہ آپ سے سنبھالنا بھی مشکل ہو جائے گا، گھر کے اندر دولت رکھنے کے لیے جگہ بھی کم پڑ جائے گی اور آپ کے تمام پریشانیاں اور مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔